السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فيورز، آج ہمیں چھت کی بلڈنگ پر تو ہم لوگوں کے ویڈیوز بنا رہے ہیں، کچھ لوگ اپنے گھروں پہ کام کر رہے ہیں، کچھ اپنے گھروں پہ کچھ لوگ کام کر رہے ہیں، یہ بھی دیکھیں اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جو اپنے گھروں پہ کام کر رہے ہیں، لیکن وہ شاید آپ کو دکھیں وہ دیکھیں بس کیا کر سکتے ہیں، لاک ڈاؤن چالو ہے، لوگ اپنے اپنے گھروں پہ کام کر رہے ہیں، بچے کھیل رہے ہیں، سب کچھ اپنا چل رہا ہے ماشاء اللہ. رکھو رکھو کھاتے ہیں، لاک ڈاؤن پہ چل رہا ہے سب. الحمدللہ سب کچھ چل رہا ہے. کیا کر رہے ہیں، یہ کون ہے مجھے نہیں معلوم. اسے یہاں سبحان کا گھر ہے، یہ نئی بلڈنگ ہے الحمدللہ. تو یہ بھی دیکھتے ہیں کام چل رہا ہے، بندہ نیچے ہوگا کرنے سے میرا بندہ. کلاسک ہوٹل ہے یہ، ہم دونوں کالونی جوتا چوک پر ہیں، سارا ویوز آپ کے سامنے ہے.